يهون مختصر تعرف يهون تعرف يا يا بديا كاين مگر هميس تي سوي اني ماشي ثاكون غسان اشي واريا سوي تا كودي واريا جوان مو كوتا محنت جلسيسني مجمشي لي مجمشي سيخا خشي ناقص من شو طلب العلم فريده على كل تچم مختلف احكامات تمر احكامات من شو بنا بعد آز چھ اس پدی مثال آز بنا دست قدرت ہمیشہ خطر اور بے کرنا حفاظت البنات رو یمو آپ کر سائیڈ نوی نوی من چھ تت اناگریشن گئی تت یاو اگر کان انسان پاس رود امس کرو امس کرو ڈہارت بینی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آز و سائس اورینٹیشن پروگرام بے عمرہ گروپ یزن انشاءاللہ تعالی 4 دسمبر یتی نیر اور اللہ تعالی کر فضل تمیک سربراہی کر تم عطا یم زن بہ خادم بنونس اور ان شاء اللہ بہ روز تہذ خدمت کران اور یمن مے ست ان شاء اللہ تعالیٰ یہ کور آز الائن ٹور اینڈ ٹریول ترال کمپنی یہ آرگنائز بیس آج ٹریننگ پروگرام ان شاء اللہ اور تہد تہ تہ دل شکریہ ادا کران تہ اون پن قیمتی وقت کر دن تشریف اور الحمد للہ آز گو وارکار اس پتھ کن محنت کر اس تمکی پھل درو اور الحمد للہ تور حاج صاحبان پتھ کن آئی تم آئی ان شاء اللہ تعالیٰ خوش اور تم وی کر محنت تم وی سوز آز یم یور اور آز نیر ان شاء اللہ تعالیٰ دونزان نفرن ہند قفلہ یت پہ استرال پہ اور بس باقی تام تی پیغام یسن یہ واتن کہ اگر ان شاء اللہ تعالیٰ بیس تہس کانس گھن بکنگ بالکل سہ جاری تو ساری اور تم کر آفس پہ رجوع ان شاء اللہ تت حضرت تمن سر کر رجوع سانس آفس بایس ست اور ان شاء اللہ تم روز بکنگ جاری تھن اور ان شاء اللہ بہ روز پانے یمن رہبری کم روز یمن ست ست پھر ان شاء اللہ وز گھن کوشش کر پانے ست گھنے چنس اور اللہ تعالیٰ کر سوری قبول دن بھر کے تمام تر اپڈیٹس پانے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہماری سبھی آفیشیل چینلز کو اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن بھی پریس کیجیے تاکہ آپ تک پہنچے ہر خبر سب سے پہلے